السلام علیکم سامعین، 16 رجب المرجب کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 7 فروری ہے۔ خبر کا عنوان ہے مندر جا رہے کسانوں پر پولیس کا لاٹھی چارج۔ معاملہ بریلی کے شاہجہاں پور کا ہے۔ خبر تھوڑی تفصیل سے سنیے۔ شاہجہاں پور کے تلہر میں آج منگل کے دن شام کے وقت پولیس نے کسان تنظیم سے تعلق رکھنے والے لوگوں پر لاٹھی چارج کر دیا ہے، جس کے بعد کسان مشتعل ہو گئے اور ہنگامہ کر دیا۔ ناراض کسانوں نے سی او اور ایس ڈی ایم کی گاڑیوں میں توڑ پھوڑ کی پتھراؤ کیا گیا، جس سے آس پاس کے علاقوں میں خوف کا ماحول پیدا ہو گیا۔ پولیس نے کسی طرح صورت حال پر قابو پایا۔ بتا دیں کسان مزدور تنظیم کے کارکن تلہر شوگر مل گراؤنڈ میں کئی دنوں سے دھرنے پر بیٹھے ہیں۔ ان کی مانگ ہے کہ کچیہانی کھیڑا ہنومان مندر کو نہ ہٹایا جائے۔ غالباً سرکار کسی وجہ سے اس کو ہٹانا چاہتی ہوگی، تو ان کی مانگ یہ ہے کہ کچیہانی کھیڑا ہنومان مندر کو نہ ہٹایا جائے۔ اسی مانگ کو پورا کرانے کے لیے، اسی مطالبے کے لیے آج منگل کے دن کسانوں نے مہا پنچایت بلائی تھی۔ تقریباً 4 بجے جب کارکنان سدھیر کمار کی رہنمائی میں کچیہانی کھیڑا ہنومان مندر جانے لگے تو پولیس نے انہیں روکنے کی کوشش کی۔ پولیس کے ساتھ ہاتھاپائی کے درمیان کسانوں نے پتھراؤ بھی کیا، جس وجہ سی اور ایس ڈی ایم کی گاڑی سمیت دیگر گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ پولیس نے لاٹھی چارج کر کے لوگوں کو بھگا دیا۔ سی او تلہر بی ایس ویر کمار، ایس ڈی ایم رشی کرشن بھی موقع پر پہنچ گئے۔ کارکن مشتعل ہوئے تو پولیس نے قومی صدر سدھیر چوہان کو زبردستی جیپ میں بٹھا لیا، جس سے کارکن اور زیادہ بھڑک گئے اور لوگوں نے پتھر برسا دیے۔ اس کے بعد پولیس نے لاٹھی چارج کیا۔ لوگ ریلوے ٹریک پر بھاگے اور ٹریک پر پتھر اٹھا کر پولیس پر پتھر برسانے لگے۔ پولیس 14-15 لوگوں کو تھانے لے گئی ہے۔ پولیس کے اعلی افسران نے کہا کہ حالات قابو میں ہیں، لوگ افواہوں پر دھیان